خواب میں لب یعنی کہ ہونٹوں کا دیکھنا، خواب میں لبوں کا دیکھنا مراد کے پورے ہونے پر اس کی تعبیر ہے، اور نیچے لب کا یعنی کہ نیچے والے ہونٹ کا دیکھنا اوپر کے لب سے بہتر ہے، اور بعض اہل تعبیر نے یہ بھی کہا ہے کہ لب خواب میں خویش اور قریبی ہیں، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اوپر کا لب اپنی جگہ سے زائل ہوا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ عورت کو طلاق دے گا یا عورت اس کو ہلاک کرے گی، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ دونوں لب گرے ہوئے ہیں تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کو ماں باپ کی طرف سے مصیبت پہنچے گی، اور بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ چگل خور ہوگا، اور اگر اپنے لبوں کو درد مند دیکھے تو اس کی تعبیر غمگین ہے، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے لب آپس میں چپچپا رہے ہیں اور اس طرح کے کھل نہیں سکتے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کا کام رکے گا، اور اگر عورت اپنے لب پر سیاہ خال یعنی کہ تل دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کی عزت زیادہ ہوگی، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اپنا لب دانتوں میں پکڑ کر زخمی کیا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کا جھگڑا ہوگا جس سے ہلاکت کا بھی خوف ہوگا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے لب سوجے ہوئے ہیں یعنی کہ پھولے ہوئے ہیں یعنی کہ سویلنگ ہوئی ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کا مال زیادہ ہوگا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے لب سرخ ہو گئے ہیں تو اس کی تعبیر ہے کہ حاکم بنے گا، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے لب سبز یا سفید ہیں تو اس کی تعبیر ہے کہ دوستوں کی وجہ سے غم حاصل ہوگا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے لب کمزور اور ضعیف ہیں تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کا حال بد ہوگا، خواب میں اوپر کا لب لڑکوں اور نیچے کا لب لڑکیوں پر اس کی تعبیر کی جاتی ہے۔